بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی مزے میں ہوں گے. تو آج جو ہے میں بنا رہی ہوں سندھی بریانی. اگر سے میرا چینل جس نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو وہ پلیز کر لیں اور بیل آئیکن لازمی پریس کریں. تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں. میں نے چاول لیے ہیں 1 کلو, چکن 1 کلو لیا ہے اور پیاز جو ہے وہ 3 عدد ہیں, ٹماٹر بھی 6-7 ہیں اور یہاں پہ میں نے ہری مرچ بھی لی ہیں 12 سے 13 اور پودینہ, ہرا پودینہ ہے, ہرا دھنیا ہے, لال مرچ پاؤڈر 2 چمچ لیے ہیں اور نمک حسب ضرورت لیں اور دہی جو ہے وہ میں نے 1/2 کپ لیا ہے, ہلدی بھی لی ہے میں نے اور ادرک لہسن کا پیسٹ. تو چلیں, یہ میں نے آئل ڈال دیا ہے. یہاں پر آئل گرم ہو چکا ہے, ابھی اس میں پیاز براؤن کر لوں گی. پیاز براؤن کر لوں گی, جیسے پیاز براؤن ہو جائیں گے ان کو ایک پلیٹ میں نکال لوں گی. پیاز براؤن ہو چکے ہیں اور ابھی جو ہے میں پلیٹ میں نکال رہی ہوں, نکال لیے ہیں اور ابھی اس میں ڈال دوں گی آلو. آلو میں 1 ڈال رہی ہوں, سوری میں نے نہیں بتایا ہے. تو آلو جو ہے میں ڈال رہی ہوں, ابھی آلو کو بھی فرائی کر لیں گے. آلو پہ بھی گولڈن تقریباً کلر آ چکا ہے, ابھی آلو کو بھی نکالوں گی ایک پلیٹ میں. بہت ہی ٹیسٹی بنے گی, مزے کی بنے گی. آپ گھر میں ضرور ٹرائی کریں, اسی ریسیپی کو فالو کریں, بہت مزے کی بنے گی. تو ابھی اسی طرح سے چکن ڈال دوں گی میں. چکن کو بھی میں نے فرائی کر لیا ہے اور ابھی چکن کو بھی نکال دوں گی. ابھی میں نے یہاں پہ اسی آئل میں جو ہے میں نے ڈال دیا ہے, یہاں پہ گرم مسالہ اور ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال لیا ہے. اس کو براؤن کریں گے, اس کو بھونیں گے اور پھر جو اس میں نمک ڈال دیا ہے, بھی لال مرچ پاؤڈر ڈال دیا ہے اور ساتھ میں ہی ہلدی ڈال دی ہے. اچھی طرح سے مکس کر لیں گے اور پھر اس میں دہی ڈال دیں گے. دہی ابھی میں نے ڈال دی ہے اور پھر مسالے کو اچھی طرح سے بھونیں گے اور پھر یہ جو میں نے پیاز براؤن کیے تھے وہ 1/2 پیاز جو ہے اس میں ڈال دوں گی. اس طرح سے یہ مسالہ تقریباً بھن چکا ہے, ابھی اس میں ڈال رہی ہوں چکن اور پھر چکن ڈال دیا ہے میں نے اور ابھی اس میں ڈال دوں گی آلو. ابھی جو میں نے تھوڑی دیر پہلے فرائی کیے تھے یہ وہی چکن اور آلو میں نے ڈال دیے ہیں. ابھی اس میں میں نے ہری مرچیں ڈال دی ہیں اور ساتھ میں ہی آلو بخارے کے یہ 7 سے 8 دانے ہیں ڈال دیے ہیں. ابھی یہاں پہ میں نے ایک بڑے پتیلے میں میں نے مسالہ ڈال دیا ہے. ابھی اس کے اوپر یہ نیمبو کٹے ہوئے ہیں یہ ڈال دوں گی, پھر اس میں ہرا دھنیا اور پودینہ اس طرح سے ڈال دوں گی اور ساتھ میں ہی ٹماٹر ڈال دوں گی اس طرح سے. ڈال دیے ہیں اور ساتھ میں میں نے جائفل جوہتری کا جو ہے وہ میں نے پاؤڈر بھی ڈال دیا تھا. یہ بریانی احسن ہے اور یہ جو ابھی تھوڑے سے بچ گئے تھے پیاز بچائے تھے وہ میں نے اوپر ڈالے ہیں, کلر ابھی ڈال دیا ہے. تو اس کو دم پہ رکھیے تقریباً 15 سے 20 منٹ. بہت ہی مزے کی بریانی, سندھی بریانی تیار ہے. گھر میں ضرور ٹرائی کریں. دعا میں یاد رکھنا, اپنا بہت خیال رکھنا اور پلیز میری ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کرنا. اللہ حافظ.